شاہ مرتا امام القبیرہ جنتی باد مردن جنتی باد مردن جنتی باد محب علی جنتی باد مردن بود ایمند خوف منکر نگیرا پر مگر مجھے بتائیے کہ اس 1,24,000 جمع نفیر صحابہ میں سے کسی نے ممبر پر بیٹھ کر یہ اعلان کیا نہیں کیا ضروری اب نام تک ضروری کیوں ہوتا ہے تو ہوتا ہے